ناظرین کو میری طرف سے سلام قبول ہو۔ ناظرین، میں نے آپ کو اس سے پہلے کھانسی کے متعلق 2 ویڈیو کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کر چکا ہوں کہ اعصابی کھانسی کس طرح کی ہوتی ہے اور گدی کھانسی کس طرح کی ہوتی ہے۔ اعصابی کھانسی میں کون سا عضو تحریک میں ہوتا ہے اور گدی کھانسی میں کون سا عضو تحریک میں ہوتا ہے، اس کے لیے غذا اور اس کا علاج بھی آپ کو بیان کیا تھا۔ تو آج ہم آپ کو عضلاتی کھانسی کے بارے میں بیان کریں گے، جس کے اندر دل تحریک کے اندر ہوتا ہے اور جگر جو ہے یہ سکون میں ہوتا ہے، دماغ جو ہے یہ تحلیل ہو رہا ہوتا ہے۔ تو جس وقت یہ کھانسی ہوتی ہے، ایک تو بلغم بڑی گاڑھی ہوتی ہے اور پھر یہ جمی ہوئی ہوتی ہے، جس کا رنگ سرخ زردی مائل ہوتا ہے اور بڑا زور لگا کر جو ہے اس بلغم کو نکالنا پڑتا ہے۔ تو جب کھانسی کی یہ کیفیت ہو تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کھانسنے والے آدمی کے دل کے اندر تحریک ہے، جس کی وجہ سے خون کے اندر ترشی اور تیزابیت بڑھ گئی ہے اور اس خشکی کی وجہ سے بلغم گاڑھی ہو کر خارج ہونے کا نام نہیں لیتی اور کئی مرتبہ زور لگانے سے خون بھی آ جاتا ہے۔ تو ایسے مریض آدمی کو اکثر قبض ہوتی ہے، نیند بھی نہیں آتی، آئے گی بھی تو بہت تھوڑی آئے گی اور دل بھی اس کا گھبرا رہا ہوتا ہے۔ جب ایسے آدمی کی آپ نبض چیک کریں گے تو آپ اس کی نبض کو بالکل اوپر محسوس کریں گے کہ ہاتھ رکھتے ہی آپ کو نبض چلتی ہوئی نظر آئے گی، اور جس وقت آپ جو ہے اس کا پیشاب چیک کریں گے تو پیشاب اس کا سرخی مائل ہوگا، جس سے آپ جو ہے اس بات کا تعین کر لیں گے کہ یہ کھانسی عضلاتی کھانسی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ دل میں تحریک ہے، جگر سکون میں ہے اور اعصاب جو ہیں یہ تحلیل ہو رہے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ مکھن استعمال کریں، ساتھ دودھ پئیں، اور اسی طرح آپ کھجور کا استعمال کریں، میتھی کا ساگ وغیرہ آپ استعمال کریں۔ دوائی کے طور پر آپ ملٹھی اور نشادر برابر وزن پیس کر سفوف بنا کر جو ہے اس کو استعمال کریں۔ اسی طرح جو ہے اس کے لیے آپ جوشاندہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، جس کے اندر انجیر، ملٹھی، لسوڑیاں، اور اسی طرح جب آٹے کو چھانا جاتا ہے تو اس کے اندر سے جو بھوسا نکلتا ہے وہ آپ جو ہے ڈالیں۔ یہ 4 چیزیں ڈال کر انجیر، ملٹھی، لسوڑیاں اور گندم کا بھوسا پانی میں ڈال کر اس کو پکائیں، اور جب یہ پک جائے حسب ضرورت جو ہے اس میں چینی ڈال کر کہوہ بنا کر جو ہے آپ پئیں، تو آپ کی یہ خشک کھانسی جو ہے اس کے لیے بڑا فائدہ مند جو ہے یہ کہوہ ہوگا۔ تو یہ ہماری کھانسی کی آخری قسم تھی جس کے بارے میں ہم آپ کو بتا رہے تھے۔ تو اب آخر میں ہم تینوں ویڈیو کا خلاصہ بیان کر دیتے ہیں کہ اعصابی کھانسی، جس کے اندر بلغم بالکل پتلی ہوگی اور بالکل آسانی کے ساتھ نکل رہی ہوگی اور یہ پھیپھڑوں کے اوپر گر رہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے پھیپھڑے سانس لینے کے اندر آکسیجن کو کھینچنے کے لیے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو چھوڑنے کے لیے اس کو دشواری ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ اعصابی کھانسی ہے۔ گدی کھانسی ہوتی ہے جس میں حلق کے اندر جو ہے جلن بھی ہو رہی ہوتی ہے، کبھی کبھی سینے میں بھی جلن ہو رہی ہوتی ہے، اور گاڑھی جو ہے ہوتی ہے یہ گدی کھانسی کے اندر بلغم، اور جو عضلاتی کھانسی ہوتی ہے اس کے اندر تو بہت زیادہ وہ گاڑھی ہوتی ہے بلکہ جمی ہوئی ہوتی ہے۔ ان تینوں کے اندر یہ فرق ہوتا ہے۔ اس فرق کو سامنے رکھ کر آپ جو ہے تعین کریں پہلے کہ مجھے کھانسی کون سی ہے۔ جو کھانسی ہے اس کے مطابق اپنی غذا اور دوا تجویز کریں، تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے بہت جلدی فائدہ ہو جائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔